السلام علیکم جی، کتاب زندگی میں خوش آمدید، میں ہوں علی امار یاسر۔ آج میں آپ سے بات کروں گا فرام پردہ ٹو پارلیمنٹ کی، جو کہ بیگم شائستہ سہروردی اکرام اللہ کی کتاب ہے۔ لیکن جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تب تک یہ کتاب پہنچ چکی ہوگی سمن امامہ کے پاس، جو کہ ہمارے پی ایچ کی ٹاپ فین ہیں، اور انہیں یہ کتاب ہم بطور تحفہ بھیج رہے ہیں۔ آپ اس طرح کی کتابیں کیسے جی سکتے ہیں؟ بڑا آسان سا طریقہ ہے، جو کہ میں نے ایک ویڈیو میں پہلے ہی بیان کر دیا، جس کا لنک اس ویڈیو کے کمنٹس میں آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آسان سا طریقہ ہے کہ آپ نے اس پیج پر کی جانے والی پوسٹ کو شیئر کرنا ہے، کمنٹس کرنا ہے، اور اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے، دوستوں کو بھی انوائٹ کرنا ہے اس پیج پہ۔ کتاب کی بات کروں تو یہ آٹو بایوگرافی ہے بیگم صاحبہ کی۔ بنگال میں وہ پیدا ہوئیں، اور ان کے جو دادا تھے انہیں کہا جاتا تھا کہ وہ بنگال کے سر سید ہیں۔ ان کے والد نے جو ہے خاندان کی تمام تر مخالفت کے باوجود بیگم صاحبہ کو اعلیٰ تعلیم حاصل کروائی۔ کم عمری میں ہی شادی کر دی گئی تھی بیگم صاحبہ کی، لیکن انہوں نے اپنی کتاب میں کم عمری کی شادی پر کرٹیسائز کرنے کے بجائے اس کو ڈیفینڈ کیا ہے، جو کہ ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ آف ویو ہے، پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ اپنے شوہر کے بارے میں وہ بتاتی ہیں، ان کے شوہر جو ہے وہ پاکستان کے پہلے سیکرٹری خارجہ تھے، ان کے ایک کزن جو ہے بیگم صاحبہ کے کزن بھارت کے نائب صدر بھی رہ چکے ہیں اور چیف جسٹس بھی رہ چکے ہیں۔ ایک اور کزن ان کے حسین شہید سہروردی، بہت ہی معروف سیاستدان، پاکستان کے وزیراعظم بھی رہ چکے ہیں۔ سو ایک کافی پولیٹیکلی ایکٹیو اور باثر فیملی سے ان کا تعلق ہے۔ تو تحریک پاکستان میں بھی انہوں نے محترمہ فاطمہ جناح کی سرکردگی میں اہم کردار ادا کیا، ان کی ہدایات پر اور ان کی خواہش پر انہوں نے ایک خواتین کے لیے تنظیم بنائی، اس کا مقصد تھا کہ خواتین کو بھی اس قومی جد و جہد کے دھارے میں لایا جائے۔ قائد اعظم کے ساتھ اپنی ملاقاتوں کے احوال میں وہ بتاتی ہیں کہ قائد اعظم جو ہے اگلے بندے کو کنونس کرنے کے لیے جذبات کی بجائے دلائل کا سہارا لیا کرتے تھے، اور اپنے آواز کے اتار چڑھاؤ یا اپنے چہرے کے تاثرات کی نسبت وہ اپنے دلیل کے وزن سے اپنے مخالف کو قائل کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ مسلم کے مختلف جو اجلاس ہوا کرتے تھے، کانفرنسز ہوا کرتے تھے، ان میں خواتین کا کیا کردار ہوتا تھا اور ان کو کس طرح ٹریٹ کیا جاتا تھا، اس کے بارے میں بھی ڈیٹیلز لکھتی ہیں۔ اور یہ بتاتی ہیں کہ قائد اعظم ہر اجلاس میں کوشش کرتے تھے کہ محترمہ فاطمہ جناح بھی ان کے ساتھ ہوں، تاکہ اور بھی خواتین جو ہے سیاسی طور پر ایکٹیویٹی کی طرف آئیں اور اپنا اپنا جو حصہ ہے وہ اس میں شامل کریں اس تحریک میں۔ قیام پاکستان کے بعد جو ہے وہ پاکستان کی دو خواتین ارکان تھیں، جو کہ پہلی دستور ساتھ اسمبلی کی ممبر تھیں، ان میں سے بیگم صاحبہ بھی تھیں۔ تعلیم کے شعبے میں ان کو ایک کمیٹی کا ممبر بنایا گیا، جس کا مقصد یہ تھا کہ نصاب مرتب کیا جائے، تو اس میں وہ کافی کرٹیسائز کرتی ہیں اس وقت کے وزیر تعلیم کو، اور کہتی ہیں کہ غیر ضروری طور پر بحث جو ہے وہ ایک ہی ٹاپک کے گھومتی رہی کہ کیا مذہب کو نصاب کا حصہ ہونا چاہیے نہیں، اور اگر مذہب کو نصاب کا حصہ بنایا جائے تو کون سے فرقے کا مذہب یا کون سے فرقے کا اسلام جو ہے وہ نصاب کا حصہ ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے وزیر تعلیم پر کافی تنقید کی اور کہتی ہیں کہ جو ایک پروگریسو سوچ کی ضرورت تھی یا ایک اپ ڈیٹڈ اور جامع ایک نصاب کریکلم مرتب کرنے کی ضرورت تھی، اس کو نہ پورا کیا جا سکا، کیونکہ وزیر تعلیم صاحب جو ہے وہ کٹر یا آپ کہہ لیں کہ جی وہ ایک قدامت پرستانہ سوچ کے مالک تھے، اور ان کے جو انٹرسٹ کے موضوعات تھے وہ یہی تھے کہ جی مذہبی بحث مباحثے ہی کیا کرتے تھے۔ دستور ساتھ اسمبلی کے بارے میں وہ جب لکھتی ہیں تو کہتی ہیں کہ جی پاکستان کی سیاسی اشرافیہ کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ انہوں نے غلام محمد کو، جو کہ ایک بیوروکریٹ تھے، پاکستان کا گورنر جنرل بنایا، اور اس گورنر جنرل نے ایک الیکٹڈ وزیر اعظم کو، یعنی میں بات کروں خواجہ ناظم الدین کو، گھر بھیجا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ جی خواجہ ناظم الدین صاحب بڑے شریف النفس طبع آدمی تھے، اور وہ بغیر کسی سے لڑے جھگڑے چپ کر کے گھر چلے گئے۔ جب وہ وزارت عظمیٰ سے برطرف کیے گئے تو ان کے پاس رہنے کے لیے اپنا گھر بھی نہیں تھا، تو ان کو گھر بھی جو ہے ایک پرائیویٹ کاروباری شخصیت نے، آدم جی نے گھر پرووائڈ کیا کہ جی آپ یہاں پہ رہ لیں۔ اچھا آپ یہاں پہ بات کرتی ہیں وہ پاکستان کی نمائندگی کی، جو کہ انہوں نے کی اقوام متحدہ میں، وہ اقوام متحدہ میں اس گروپ کی ممبر تھیں جس گروپ نے اقوام متحدہ کا انسانی حقوق کا چارٹر مرتب کیا، جو کہ کافی ایک اہم گروپ تھا۔ مزید وہ پاکستان کی سفیر بھی رہیں مراکش میں، اور بتاتی ہیں کہ جی 65 کی جنگ کے دنوں میں جب پاکستان کو عالمی طور پر سپورٹ کی بہت شدید ضرورت تھی، تو مراکش نے تمام عرب ممالک کا جو ادھر ایک اجلاس ہو رہا تھا اس میں
کوشش کی اور پاکستان کے حق میں ایک اسٹیٹمنٹ جاری کی جس کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان کو سفارتی طور پر مضبوطی اور توانائی دی جائے، لیکن پاکستان نے اس کا صلہ مراکش کو یہ دیا کہ اس اسٹیٹمنٹ کے جاری ہونے کے ایک ہی ہفتے بعد پاکستان نے ماریتانیہ کو جو ہے وہ تسلیم کر لیا سرکاری طور پہ، ماریتانیہ اور مراکش کا، کیونکہ سفارتی طور پہ پھٹا چل رہا تھا، تو مراکش نے بڑا سخت احتجاج کیا کہ جناب ہم نے ہفتہ پہلے ہی آپ کو سفارتی طور پر اتنا سپورٹ کیا اور اس کا رزلٹ آپ نے یہ دیا کہ آپ نے ہمارے ہی مخالفین کو ایک علیحدہ ملک کے طور پر تسلیم کر لیے۔ اینی ہو، کافی انٹرسٹنگ کتاب ہے، اور اگر آپ تحریک پاکستان کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں ایک عورت کے پوائنٹ آف ویو سے، اور اگر آپ بنگال کے حالات جاننا چاہتے ہیں کہ بنگال کیسے علیحدہ ہوا، اس کی کہانی بھی انہوں نے بتائی ہے کہ جی پاکستان کے جب دستور ساتھ اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا تو پہلے ہی اجلاس کے بعد ایک بنگالی رکن پارلیمنٹ اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ جی ایک اجلاس جو آپ کا ادھر ہو رہا ہے کراچی میں، اگلا اجلاس آپ کا ڈھاکہ میں ہونا چاہیے، یعنی ایک اجلاس کراچی میں ایک ڈھاکہ میں، اس طرح سے ہونا چاہیے تھا کہ ڈھاکہ بھی جو ہے بنگال بھی سیاسی دھارے میں ہو اور ان کو بھی یہ لگے کہ ہم بھی پاکستان کا حصہ ہیں، لیکن اس کی اس تجویز کو ریجیکٹ کر دیا گیا۔ سو علیحدگی کے بیج شروع میں ہی بو دیے گئے تھے۔ ایک اور انٹرسٹنگ چیز انہوں نے جو لکھی کہ انہوں نے، بیگم صاحبہ نے یہ تجویز دی تھی کہ پاکستان میں جو ہنر مند ہیں، جو دستکار ہیں، ان کو جناب آپ ایسا کریں کہ سرکاری سرپرستی میں لیں اور ان کے ہنر کو ترویج دیں، لیکن اس تجویز کو یہ کہہ کے رد کر دیا گیا کہ یہ تو ایلیٹ کلاس کی خواتین کی تجویز ہے۔ لیکن بھارت میں سردار ولبھ بھائی پٹیل بنارس میں گئے، جو کہ مسلمان دستکاروں کا ایک گڑھ تھا، اور ادھر جا کے انہوں نے مسلمان دستکاروں کو کہا کہ جی آپ پاکستان میں نہ جائیں، آپ کو ہم ادھر ہی سہولیات دیں گے، ادھر ہی آپ کو تحفظ فراہم کریں گے۔ رزلٹ اس کا یہ نکلا کہ جی جو پاکستان میں بھی دستکار ہجرت کر کے آئے ہوئے تھے وہ بھی واپس انڈیا چلے گئے، کیونکہ وہاں پر انہیں سرکاری سرپرستی حاصل تھی۔ جو پاکستان میں رہ گئے ان کے بارے میں محترمہ لکھتی ہیں کہ جی انہوں نے چاٹ کی اور گول گپوں اور دہی بھلوں کی جو ہے وہ ریڑیاں لگا لی۔ یہ کانٹراسٹ ہمیں نظر آتا ہے پاکستان کی جو سیاسی اشرافیہ تھی اس کی سوچ میں، اور انڈیا کی جو سیاسی اشرافیہ تھی ان کی سوچ میں۔ کافی انٹرسٹنگ کتاب ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کافی ٹاپکس ایسے بھی تھے جس پر وہ لکھ سکتی تھی لیکن انہوں نے نہیں لکھا۔ مثلا فاطمہ جناح کے وہ بڑے کلوز رہیں، لیکن انہوں نے بتایا نہیں کہ جی ایوب خان نے فاطمہ جناح صاحبہ کو کیسے ہرا دیا، اور ایوب خان نے ہی محترمہ کو بیگم شائستہ سہروردی اکرام اللہ کو مراکش میں پاکستان کا سفیر مقرر کیا تھا، شاید اس وجہ سے انہوں نے نہ بتایا ہو، اس بارے میں نہ لکھا ہو۔ اینی ہو، اور بھی کافی انٹرسٹنگ ٹاپکس تھے جن پر وہ لکھ سکتی تھی، لیکن جن پر انہوں نے لکھا ہے وہ بھی بڑے امپورٹنٹ ٹاپکس ہیں، اور مجھے امید ہے کہ سمنی ماما آپ اس کتاب کو ضرور انجوائے کریں گی۔ باقی دوست بھی اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تحریک آزادی کے بارے میں، بنگال کے بارے میں، خاتون کے پوائنٹ آف ویو سے، تو آپ کو یہ کتاب ضرور پڑھنی چاہیے۔ دعا میں یاد رکھیں، ہماری پوسٹ کو شیئر کریں، اس پہ کمنٹس کریں، اپنے دوستوں کو مینشن کریں، ہو سکتا ہے کہ اگلی کتاب آپ جیتیں۔ دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔